التماس ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور سورہ توحید کی تلاوت کر کے مرحوم مولانا ثنا عباس تابسرہ ابن زہیر عباس صاحب کے نام ایصال فرما دیں۔ فاتحہ۔ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام التحية والإكرام على صاحب الحوض الكوثر والخطبة والمنبر والركن والمشعر والوجه الأنور والخد الأقمر والجبين الأزهر والنصب الأطهر والحسب الأشهر صاحب الفضل والعطاء والجود والسخاء والنور والضياء العبد المؤيد والرسول المسدد مولانا بالقاسم محمد وعلى عطرته الطاهرة وذريته النجباء السعداء لا سيما على بقية الله الأعظم في الأرضين أما بعد فقد قال رب العالمين في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب صلوات۔ ارشاد ہو رہا ہے کہ میرے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کیا جو لوگ جانتے ہیں اور جو لوگ نہیں جانتے وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ استفہام انکاری ہے، جیسے رات و دن، نور و ظلمت ایک جیسے نہیں ہو سکتے، برابر نہیں ہو سکتے، ویسے ہی جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں ایک جیسے نہیں ہو سکتے۔ جاننے والوں کی بھی دو قسمیں ہیں، کچھ وہ ہیں کہ جو یہاں پر آ کر کے علم حاصل کر کے جاننے والے بنے، اور کچھ وہ ہیں کہ جو وہاں سے علم لے کر کے آئے۔ انبیاء کرام کو پروردگار عالم نے اپنی بارگاہ سے علم دے کر کے بھیجا ہے، اس کے علاوہ
जितने भी अफराद हैं वो जाहिल पैदा हुए और उन्होंने आकर के यहाँ पर इल्म हासिल किया। अंबिया का किसी के सामने ज़ानुए अदब न तह करना, और अगर समाज और माहौल के तकाजे के पेश नज़र किसी उस्ताद के पास किसी नबी को भेज भी दिया गया तो वो हैरान और परेशान कि मैं इनसे सीखूं या इनको सिखाऊं। जनाब ईसा को जनाब मरियम ने सिर्फ इसलिए भेज दिया था ताकि समाज और माशरा ये समझ जाए कि ईसा यहाँ सीखने नहीं आए हैं, सिखाने आए हैं। क्योंकि हर इंसान जाहिल और बेहुनर पैदा होता है, यहाँ आकर के आलिम और हुनरमंद बनता है। ईसा जब मुअल्लिम के सामने आए तो मुअल्लिम ने खुद अपनी कम इल्मी का एतराफ़ किया, जनाब ईसा से माज़रत कर ली। और जब हुनर सीखने के लिए जनाब मरियम रंगरेज के पास लेकर के गई तो जनाब ईसा ने एक ही रंग में तमाम कपड़ों को रंग करके मुख्तलिफ रंगों में निकाला। का तुम्हारा काम ये है कि अलग अलग रंगों में रंगना, हम एक ही रंग में रंगेंगे मगर सबका रंग अलग होगा, यानी तौहीद के रंग में इस अंदाज में रंगेंगे कि कबीला अलग होगा, नस्ल अलग होगी, कौम अलग, मगर सब तौहीद के रंग में होंगे, सिबकतुल्लाह की तस्वीर बने होंगे। सलवात भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। नबी करीम इस कायनात में मुअल्लिम किताब व हिकमत बन करके आए। नबी करीम ने आते ही अपने इल्म का ऐलान नहीं किया, लेकिन जानशीन पैगंबर ने उस किताब को भी सुनाया कि जो नाजिल हो चुकी है। वो इल्म जो इस दुनिया में आ चुका है उससे वाकिफ होना आसान है, लेकिन वो इल्म जो अभी इस दुनिया में आया नहीं है उससे वाकिफ होना सिर्फ बंदगाने परवरदिगार का काम है, साहिबान इस्मत का काम है। तौरात को सुनाया, ज़बूर को सुनाया, इंजील को सुनाया। ये वो किताबें हैं जो नाजिल हो चुकी थी। कुरान अभी नाजिल नहीं हुआ था। अमीरुल मोमिनीन ने आते ही आगोश रिसालत में कुरान करीम की तिलावत करके अपने इल्म का ऐलान किया। याद रखें कि दीन इस्लाम ने जितना जोर इल्म पर दिया है, इतना जोर किसी और मजहब ने, किसी और मकतबे फिक्र ने नहीं दिया है। इस्लाम की पहली वही का आगाज लफ्ज इकरा से है। इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक। ऐ पैगंबर, आप उस परवरदिगार के नाम से पढ़िए कि जिसने आपको खल्क किया है, जिसने पैदा किया है। अल्लज़ी खलकल इंसान मिन अलक, वो परवरदिगार जिसने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया। इक़रा व रब्बुकल अकरम, उस परवरदिगार के नाम से पढ़िए जो अकरम है। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, जिसने कलम को जरिए तालीम बनाया। इस्लाम की पहली वही लफ्ज इक़रा से इसका आगाज है। पढ़ने और लिखने की गुफ्तगू की गई है। आप बताइए कि जिस वक्त पैगंबर इस्लाम ने आगाज तबलीग किया है, माहौल क्या था, मुआशरा क्या था? हर तरफ बुत परस्ती थी, खुदा के वजूद के मुनकरीन मौजूद थे। अल्लाह के अलावा हर शय की इबादत करने वाले पाए जा रहे थे। शम्स व कमर खुदा थे, शजर व हजर खुदा थे, बहरो बर खुदा थे, अर्ज़ व समा खुदा थे। इन तमाम चीज़ों को माबूद तस्लीम किया जा चुका था, मगर जो इनका खालिक था उसको कोई माबूद मानने के लिए तैयार नहीं था। तो होना तो ये चाहिए था कि पहली वही सूरह तौहीद की शक्ल में आती, इसलिए कि शिर्क आम था। पैगंबर तौहीद की शमा जलाने के लिए आए थे, आलम कुफ्र को
तौहीद का दर्स देने के लिए आए थे, लेकिन पहली वही जो नाजिल हुई वो लफ्ज इकरा से कि ऐ मेरे पैगंबर पढ़िए, पैगंबर आप पढ़ें, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, उस परवरदिगार के नाम से कि जिसने पैदा किया है, जिसने खल्क किया है। तौहीद का तज़किरा बाद में हुआ और तालीम का जिक्र पहले हुआ। सूरह तौहीद पहले क्यों नहीं नाजिल हुआ? क्योंकि बीमारी शिर्क की थी, बीमारी कुफ्र की थी। न तज़किरा वहदत का है, न तज़किरा तौहीद का है। जिक्र है तो तालीम का है, पढ़ने और लिखने का जिक्र है। याद रखें कि दो चीजें हैं, एक है मरज और दूसरे है सबब मरज। इंसान को बुखार है, ये है मरज। बुखार क्यों है इसकी वजह दरियाफ्त की जाए, ये है सबब। एक माहिर मुआलिज कभी मरज का इलाज नहीं करता, वो सबब का इलाज करता है। सबब का इलाज कर देगा, मरज खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। याद रखें कि पैगंबर इस्लाम ने जिस माहौल में तबलीग का आगाज किया है, पैगाम तौहीद को पहुंचाया है, उस माहौल में मरज है शिर्क और कुफ्र, सबब है जिहालत का। इल्म की शमा जला दी जाए ताकि इल्म की रोशनी में मरज खुद ब खुद तशखीस पा जाए। सलवात भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो पहली वही लफ्ज इकरा से, अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, वो परवरदिगार जिसने कलम के को जरिए तालीम बनाया है। लफ्ज इकरा खुद इस बात की दलील है। इकरा पढ़िए, ये नहीं कहा कहिए। पढ़ी वो चीज जाती है कि जो सामने तहरीर में हो, पढ़िए। तो इसके माने ये है कि पैगंबर पढ़ना जानते थे, तब लफ्ज इकरा है, वरना ये कहा जाता कहिए, पढ़िए अपने परवरदिगार के नाम से। इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, और फिर अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, वो परवरदिगार जिसने कलम को जरिए तालीम बनाया है। दो चीजें जरिए तालीम है, एक है जबान और दूसरे है कलम। इस बात को याद रखें कि जबान से जो भी तालीम है, कितनी तकारीर है उलमाए किराम की जो मासलफ थे, वो ज़ब्त तहरीर में नहीं आई तो खत्म हो गई, लेकिन तहरीर आज भी बाकी है, मौजूद है। याद रखें कि जबान की खासियत यह है कि जब तक कि एक लफ्ज मिटेगा नहीं, तब तक दूसरा लफ्ज आएगा नहीं। लफ्ज पानी को आप जबान से भी अदा करें और लफ्ज पानी को आप लिखें, जब एक हर्फ मिटेगा तो दूसरा हर्फ आएगा। अगर पहला हर्फ नहीं मिटा तो इंसान सिर्फ और सिर्फ लुकलत करेगी जबान, या हक लाएगा। सिर्फ पा कहते रहिए और पा न मिटेगा तो नी नहीं आएगा, पा मिटा तो नहीं आया। तो जबान से लफ्जें मिटती हैं, लेकिन इसी को जब आप तहरीर में लाएंगे तो पा भी बाकी रहेगा, नी भी बाकी रहेगा। लिहाजा कलम को जरिए तहरीर बनाया गया ताकि इल्म बाकी रह जाए। तहरीर उलमा को जिंदा किए हुए है। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, पैगंबर इस्लाम ने जोर दिया, और ये अहादीस मुत्तफक अलैह है, शिया और सुन्नी दोनों किताबों में है कि तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ल मुस्लिम, उतलुबुल इल्मा मिनल महद इलल लहद। इल्म का हासिल करना फरीजा है तमाम मुसलमान पर। आप बताइए कि इबादत में हर इबादत तमाम मुसलमान पर फर्ज नहीं है। मसअलन हज वाजिब है, क्या सब पर वाजिब है? साहिबान इस्तिताअत पर। ज़कात वाजिब है, क्या सब पर वाजिब है? साहिबान निसाब पर। इसी तरीके से मुद्दत नमाज के लिए अगर मर्द 15 साल का हो गया है तो वाजिब होगी, औरत 9 साल की है तो नमाज वाजिब होगी। यानी हर एक पर वाजिब नहीं। इल्म का हासिल करना
हर एक पर वाजिब है, लाजिम है। हर एक के लिए जरूरी है कि वो साहिब इल्म बने, बकदर ज़र्फ तालीम को हासिल करे, दीन को समझने की कोशिश करे। और फिर इसका आगाज कहां से है? मिनल महदे इलल लहद, गहवारे से कब्र तक। आप इबादत में देख लें, न नमाज की इब्तिदा गहवारे से है, न रोजे की आगाज गहवारे से है, न हज गहवारे से है, न ज़कात है, न खुम्स है, न अम्र बिल मारूफ है, न नही अनिल मुनकर है। इन तमाम चीजों की इब्तिदा गहवारे से नहीं है, बल्कि इंसान एक उम्र को पहुंचेगा तो रफ्ता रफ्ता ये चीजें वाजिब होती जाएंगी। जैसे जैसे सलाहियत होगी वैसे वैसे वजूब होगा। लेकिन इल्म गहवारे में हो, वहां से हासिल करो। और कहां तक? इलल लहद, कब्र तक। हमारी जाने कुर्बान हो जाए, कितना मुहकम निजाम अहले बैत ने दिया है। किसी मकतबे फिक्र में तालीम का ऐसा इंतजाम नहीं है कि जो मिनल महद इलल लहद की पूरी तफसीर पेश कर सके। अजीजों, इतना मुहकम निजाम है कि जैसे ही बच्चा पैदा हुआ का किसी आवाज के कानों में पहुंचने से पहले इसके दाहिने कान में आजान का हो, बाएं कान में इकामत का हो। यह इब्तिदा हो गई मिनल महद। अब ये इस दुनिया से रुखसत हो रहा है, कब्र में लिटा दिया है। अब इस्मा और इफहम का हो, तलकीन पर हो, मिनल महद इलल लहद का इंतजाम है या नहीं है? यानी गहवारे से लेकर के कब्र तक यह मुहकम निजाम इस्लाम ने पेश किया है। यह मुहकम निजाम अहले बैत अलैहिस्सलाम की तालीम में मिलता है, वरना तमाम फिरके हैं, कहीं पर ऐसा निजाम नहीं पाया जाता है। तो इस्लाम ने बेपनाह इस पर जोर दिया है और मुतवज्जे किया है कि इल्म का हासिल करना मर्द और औरत दोनों के लिए फरीजा है। इल्म की अहमियत के बारे में आप देखें कि इल्म अहम है, कितना अहम है। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिनको पैगंबर इस्लाम ने बाब शहर इल्म कहा, अना मदीनतुल इल्म अलीयुन बाबुहा, मैं शहर इल्म हूं और अली इसके दरवाजा है, अली इसके बाब है। चुनांचे रवायत में है सलमान फारसी से, और जिसको कशकोल में अल्लामा बहरानी ने लिखा है। और वो ये है कि जिस वक्त ये सुना अन सलमान फारिसी इन्ना रसूलल्लाह क़ाल अना मदीनतुल इल्म अलीयुन बाबुहा, जनाब सलमान फारसी से रवायत है कि रसूल इस्लाम ने फरमाया कि मैं शहर इल्म हूं और अली उसका बाब है। फलम्मा समिअल खवारिजु बिज़ालिका हसदु अलियन, जब खवारिज ने इस बात को सुना तो अमीरुल मोमिनीन से हसद पैदा हुआ। अला ज़ालिका, इस बात पर। फज्तमा अशरतु नफरिन मिनल खवारिज, 10 अफराद खवारिज में से जमा हुए। कालू, और उन्होंने कहा कि यसअलु कुल्लु वाहिदिन मिन्ना मसअलतन वाहिदा, हम में से हर एक सवाल करेगा। लिनंजुरो कैफा युजीबुना फीहा, ताकि हम देखें कि कैसे जवाब इसके सिलसिले में ये देते हैं। फ़इन अजाबा कुल्ल वाहिदिन मिन्ना जवाबन वाहिदा अलिमना अन्नहु ला इल्म लहु, अगर वो हर मसले का एक ही जवाब देते हैं तो हम ये समझ लेंगे, हम ये जान लेंगे कि इनके पास वो इल्म नहीं है जिसका दावा किया गया है या जिसका ऐलान किया गया है। चुनांचे फजा वाहिदुन मिनहुम क़ाल या अली अल इल्म अफ़ज़लु अमिल माल, एक शख्स उसमें से आया और उसने आकर के कहा या अली, इल्म अफ़ज़ल है या माल? आपने फरमाया कि इल्म
افضل ہے. فاجاب علیہ السلام العلم، آپ نے جواب دیا کہ علم. فقال له بأي دلیل، اس نے کہا کس دلیل سے؟ آپ نے فرمایا کہ لأن العلم میراث الانبیاء والمال میراث قارون و فرعون. علم میراث انبیاء ہے اور مال میراث فرعون و قارون ہے. وہ واپس گیا اور اس نے جا کر کے باخبر کیا اپنے ساتھیوں کو کہ ہم نے یہ سوال کیا، اور انہوں نے اس سوال کا یہ جواب دیا. چنانچہ فنہذ آخر، دوسرا آیا اور اس نے سألہ، آپ سے سوال کیا، کما سأل الاول، جس طریقے سے پہلے والے نے سوال کیا تھا کہ علم بہتر ہے، افضل ہے یا مال. آپ نے فرمایا کہ العلم، علم افضل ہے. اس نے پوچھا دلیل کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا لأن المال تحرسه والعلم یحرسک. مال کی تم حفاظت کرتے ہو، پہرے داری کرتے ہو، اور علم تمہاری حفاظت کرتا ہے. مال محتاج ہے، محافظین کا حفاظت کی جائے گی تو مال بچے گا، اور علم صاحب علم کی خود حفاظت کرتا. وہ واپس گیا اور اس نے بھی جا کر کے بتایا کہ ہم کو یہ جواب دیا. اور خاص بات یہ ہے، امیر المومنین مزاج پہچانتے تھے. جو جس مزاج کا تھا اس کو اسی مزاج کے اعتبار سے جواب دیا. ایسا نہیں ہے کہ پہلے والے کو جو جواب دیا وہ 8ویں والے کو دیتے، یا 8ویں والے کو جو جواب آپ نے دیا وہ 7ویں والے کو دیتے. نہیں، جو جس مزاج کا تھا وہی جواب امیر المومنین نے اس کو دیا. تیسرا آیا اور اس نے بھی آ کر کے یہی سوال کیا. تو آپ نے فرمایا کہ علم افضل ہے. اس نے کہا دلیل کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ لصاحب المال اعداء کثیرہ، صاحب مال کے لیے بہت سے دشمن ہوتے ہیں، لیکن لصاحب العلم اصدقاء کثیر، لیکن صاحب علم کے لیے بہت سے چاہنے والے، بہت سے دوست ہوتے ہیں صاحبان علم کے. چنانچہ اس کے بعد چوتھا آیا اور اس نے بھی آ کر کے امیر المومنین سے سوال کیا. آپ نے اس کو جواب دیا کہ مال کو جب تم خرچ کرو گے کم ہوگا، علم کو جتنا خرچ کرو گے اتنا بڑھے گا. علم کا جتنا استعمال ہوگا، لاک ڈاؤن کا زمانہ تدریس بند ہے تو اس کا نقصان معلمین کو ہو رہا ہے اور اس کا احساس ہے. تو علم جتنا خرچ کیا جائے گا اتنا بڑھے گا، اور علم اور مال جتنا خرچ کیا جائے گا اتنا کم ہوگا. پانچواں آیا اور اس نے آ کر کے پوچھا علم افضل ہے یا مال؟ امیر المومنین نے فرمایا کہ علم افضل ہے، اس لیے کہ جس کے پاس مال ہے اور اگر وہ راہ خدا میں خرچ نہیں کرتا ہے تو اس کو بخیل کہا جائے گا. یا اس نے خرچ کیا ہے تب بھی لوگ بخیل کہیں گے کہ اتنا تھا اتنا ہی خرچ کیا ہے، لیکن صاحب علم کو کبھی انسان بخیل نہیں کہے گا، بلکہ اس کو اکرام اور اعظام کے ساتھ خطاب کیا جائے گا. یہ بھی اپنے اصحاب کی طرف پلٹا. اور اس کے بعد چھٹا آیا اور اس نے آ کر کے سوال کیا. آپ نے فرمایا کہ مال کے چوری ہو جانے کا خطرہ ہے، علم کے چوری ہو جانے کا خطرہ نہیں ہے. علم کو کوئی چھین نہیں سکتا ہے. اس کے لیے ظرف خود انسان کا ذہن ہے، اس کے لیے صندوق نہیں ظرف ہے. علم انسان کی شخصیت کے ساتھ رہتا ہے. چنانچہ اسی طریقے سے لوگ آتے رہے، امیر المومنین جواب دیتے رہے. اور روایت میں کہ فَأَمَّا الثَّامِنُ، چنانچہ جب 7واں آیا تو اس کو جواب دیا کہ جو بھی مال ہے وہ زمانے کے اعتبار سے پرانا ہو جائے گا، لیکن علم کبھی پرانا نہیں ہوتا ہے. علم ہمیشہ تر و تازہ ہوتا ہے، اس میں تازگی ہمیشہ پائی جاتی ہے. مال پرانا ہو جائے گا، محل بنا لیجئے، بنگلہ بنا لیجئے، یا جو بھی پراپرٹی ہو، بہرحال وقت گزرتا رہے گا، اس کے اندر صلاحیت کم ہوتی جائے گی اور زوال پذیر ہوگا. علم ایسا نہیں ہے. 8واں جب آیا اس نے آ کر کے سوال کیا تو اب روایت میں وَأَمَّا الثَّامِنُ فَسَاقَطَ مِنَ الْأَصْلِ، 8ویں نے سوال کیا کیا اور اس کا مولا نے جواب کیا دیا، یہ اصل سے ساقط ہو گیا ہے.
चुनांचे 9वें ने आकर के सवाल किया माल अफजल है या इल्म, आपने फरमाया इल्म, इसलिए कि माल दिलों को सख्त कर देता है, वल इल्म युनव्विरुल कुलूब, और इल्म दिलों को नूरानी कर देता है, दिलों में नूर अता करता है। इसी तरीके से 10वां आया, आपने उससे कहा कि इल्म अफजल है लिअन्नल माल, इसलिए कि माल किब्र पैदा करता है, घमंड पैदा करता है, और साहिब इल्म हमेशा मुतवाज़े होता है, हमेशा खाज़े होता है। और इसके बाद आपने फरमाया फ़इंद ज़ालिका क़ाल अली अलैहिस्सलाम वल्लाह लौ सअलनिल खल्क़ कुल्लुहुम, कसम खुदा की अगर पूरी मखलूक इकट्ठा होकर के आकर के मुझसे सवाल करे मा दुम तो हय्या, जब तक मैं जिंदा हूं, तो लअजिब तो कुल्ल वाहिदिन मिनहुम बिजवाब गैरिल जवाब, कि मैं उनमें से हर एक को वो जवाब दूंगा कि जो दूसरे को नहीं दिया होगा, यानी हर एक को अलग अलग में जवाब दूंगा, यहां तक के सवाल इनके खत्म हो जाएंगे, मेरा जवाब खत्म नहीं होने वाला है। अजीजों, ये तो 10 सवाल के 10 जवाब, एक सवाल के 10 जवाब थे, लेकिन एक अहले सुन्नत आलिम ने 25 लिखा है कि अमीरुल मोमिनीन ने एक सवाल का 25 जवाब दिया। और खुद मौलाना हुज्जत साहब ने कहा कि मैंने देखा कि 100, यानी अमीरुल मोमिनीन ने सवाल एक है और जवाब 100। उसी अली ने अपने चाहने वालों को मुतवज्जे किया और आपने फरमाया कि लैसल जमाल बिअस्वाबिन तुज़य्यिनुना इन्नल जमाला जमालुल इल्म वल अदब, देखो उन कपड़ों में कोई खूबसूरती नहीं है जो हमको जीनत बख्शते हैं, जमाल और खूबसूरती इल्म में है, अदब में है। और चुनांचे आप फरमाते हैं रजीना किस्मतल जब्बार फीना लना इल्मुन वलिल आदाए मालूम, हम परवरदिगार की तकसीम पर राजी हैं कि हमारे लिए इल्म है और हमारे दुश्मनों के लिए माल है। हमारी किस्मत में अल्लाह ने इल्म को रखा है। और फिर फरमाते हैं कि फ़इन्नल माला यफ़ना अन क़रीबिन व इन्नल इल्म बाक़िन ला यज़ालू, माल अन करीब फना हो जाने वाला है और इल्म हमेशा बाकी रहने वाला है। अमीरुल मोमिनीन ने मुतवज्जे किया, लिहाजा अली का चाहने वाला हमेशा इस बात के लिए कोशा रहना रहेगा कि वो इल्म हासिल करता रहे, दीन को समझता रहे। अली का चाहने वाला जाहिल नहीं होगा, बक़द्र ज़र्फ़, जितना भी इम्कान है। और इस बात को भी याद रखें कि हर एक के अंदर ख्वाहिश है, तमन्ना है कि हम आलिम बन जाएं। ये ख्वाहिश सब में पाई जाती है, हम आलिम बन जाएं। लेकिन क्या सिर्फ ख्वाहिश कर लेना काफी है? लौ काना हाज़ल इल्म युद्रको बिलमुना मा काना यबका फिल बरियत जाहिलू, अगर ये इल्म आरज़ू और तमन्नाओं से हासिल हो जाता तो इस कायनात में कोई जाहिल बाकी नहीं रहता। सलवात भेजिए बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अजीजों, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दुनिया में रहने वाले इंसानों की 3 ही किस्में हैं, या उलमा, या मुतअल्लिमीन, और या खसो खाशात गुस्सा। उलमा कौन है? आलिम कहते किससे हैं? मुराद कौन है? आप देखें कि इस दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसके लिए यह कहा जाए कि वो मुकम्मल आलिम है। उलूम के अक़साम 10 लाख हैं। 10 लाख उलूम पूरी कायनात में पाए जाते हैं। कौन है जो इन पर अबूर रखता है? मराजे किराम जो माहिर हैं इल्म दीन के, इल्म फ़िक़्ह के, लेकिन क्या तमाम उलूम पर हावी हैं? या जो फतावे देते हैं
ان میں وہ تصویب کے قائل ہیں، مصوبہ ہیں؟ نہیں۔ تو عزیزوں، صرف اور صرف حقیقی عالم اگر کوئی ہے تو صرف اور صرف ائمہ اہل بیت ہیں، اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ اس لیے کہ مراجع کرام بھی ہیں تو بہت سے علوم کو نہیں جانتے۔ علوم کی قسمیں 10 لاکھ ہیں۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا کہ رسول اللہ نے مجھے ایک باب علم کی تعلیم دی، اور میں نے ہر باب سے، یعنی پیغمبر نے مجھے 1000 باب علم کے تعلیم دیے، اور میں نے ہر باب سے 1000 علم کی شقیں نکالی۔ آپ اس کو ضرب دیں، یعنی ایک میں 1000 شق آپ نے نکالی اور 1000 باب پیغمبر نے آپ کو تعلیم دیے تو یہ 10 لاکھ بنتے ہیں۔ یعنی پوری کائنات میں 10 لاکھ قسم کے علوم پائے جاتے ہیں، اور ان تمام علوم پر حاوی جو ذات ہے اس کو امیر المومنین کہتے ہیں۔ ہمارے ائمہ تمام علوم پر حاوی تھے، چنانچہ امام فرماتے ہیں نحن العلماء، ہم علماء ہیں، وشیعتنا المتعلمون، اور ہمارے چاہنے والے یہ متعلم ہیں، وسائر الناس، باقی لوگ جو ہیں وہ قصو خاشاک ہیں، باقی لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اب آئیے، پیغمبر اسلام کس لیے ہے؟ پیغمبر کا کام کیا ہے؟ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، وہ پروردگار جس نے ام القرآن میں رہنے والوں میں سے ایک کو رسول بنا کر کے بھیجا، وہ ان میں آیتوں کی تلاوت کرتا ہے، وَيُزَكِّيهِمْ، اور نفسوں کو پاک کرتا ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ، یعنی تزکیہ نفس پہلے ہے اور کتاب و حکمت کی تعلیم بعد میں ہے۔ علم حاصل کرنے سے پہلے نفس کے اندر طہارت ہونا چاہیے، نفس کا تزکیہ ہونا چاہیے۔ تزکیہ اور ہے، نماز اور روزے کا پابند ہونا اور ہے، احکام شریعت پر عمل کرنا اور ہے، نفس کے اندر طہارت اور پاکیزگی کا ہونا اور ہے۔ ہو سکتا ہے ایک آدمی نمازی ہو، ایک انسان روزے دار ہو، ایک انسان جو ہے وہ بعمل نظر آ رہا ہو، مگر تزکیہ نہ پایا جاتا ہو۔ مثال کے طور پر نماز شب کا وقت ہوا، مولانا سبیع الحسن صاحب انہوں نے جگایا، اٹھیے، نماز شب کا وقت ہو گیا۔ میں نے دیکھا گھڑی اور ٹال گیا، انہوں نے نماز شب پڑھی، صبح کی آذان ہو گئی، اٹھیے، آذان ہو رہی ہے، اب نماز پڑھ لیجئے۔ میں نے وقت دیکھا ابھی بڑا وقت ہے، کروٹ لے کر کے پھر سو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر انہوں نے جگایا، ہم نے دیکھا ابھی 45 منٹ ہے، پھر میں سو گیا۔ انہوں نے جگایا، میں نے دیکھا ابھی آدھا گھنٹہ ہے، یہاں تک کہ 7 منٹ بچا۔ میں جلدی سے اٹھا، وضو کیا، وقت کے اندر نماز پڑھ لی، نماز قضا نہیں ہوئی، نماز پڑھی، نماز ترک نہیں کیا، مگر نفس کا تزکیہ نہیں ہے، طہارت نفس نہیں پائی جاتی ہے۔ اگر نفس پاکیزہ ہوتا تو اسی وقت اٹھ جاتے جب انہوں نے نماز شب کے وقت جگایا تھا۔ تو ایک انسان نماز کا پابند ہے، نماز قضا نہیں کرتا ہے، تو نماز پڑھنا اور ہے، تزکیہ نفس کا پایا جانا اور ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تزکیے کے بغیر اگر علم ہے تو یہی علم ہلاکت کا سبب بنتا ہے، یہی علم فساد کا سبب بنتا ہے، یہی علم معاشرے کو تباہی اور بربادی کی طرف لے جاتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ جس نے آئٹم بم بنایا، جس نے ہلاکتوں کے اسلحوں کو بنایا، اس نے علم ہی کے ذریعے تو ان تمام چیزوں کو بنایا ہے۔ جناب داؤد کو اللہ نے ایک ہنر دیا تھا، وہ ہنر کیا تھا؟ لوہا ہاتھ میں آ کر کے موم بن جاتا تھا۔ توریت میں بھی ذکر ہے، انجیل میں بھی، قرآن میں بھی ہے۔ ان کتابوں نے تصدیق کی۔
जनाब दाऊद क्या बनाते थे? ज़रा, बर्तन। जनाब दाऊद ने तलवार क्यों नहीं बनाया? लोहा उनके हाथ में आकर के मोम हो जाता था, नरम हो जाता था, तो वो तलवार भी बना सकते थे, नेज़ा भी बना सकते थे। उन्होंने ज़रा बनाया। यानी तज़किये नफ्स के साथ अगर हुनर है और इल्म है तो दिफा का सामान बनाया जाएगा, हलाकत का सामान नहीं बनाया जाएगा। चुनांचे इसी से मिलती जुलती एक रवायत उसूल काफी में है कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के पास आपके चाहने वाले आए, जिनका काम था हद्दादी का, लोहार का काम था। इमाम ने पूछा, आजकल तुम कम आते हो? कहा, मसरूफियत बहुत है। क्या मसरूफियत है? का ऑर्डर बहुत बड़ा मिल गया है। क्या ऑर्डर मिला? कहा कि तलवारों का ऑर्डर मिला है, नेज़ों का मिला है, तीर का मिला है। 2 कबीलों में जंग हो रही है, हमारे कारीगर कम पड़ गए, हमने बाहर से कारीगर बुला लिए। इमाम ने फरमाया कि इस सौदे को रद्द कर दो। का मौला, ये दोनों कबीले मुसलमान नहीं हैं, ये दोनों कबीले साहिबान ईमान के कबीले नहीं हैं, ये खुदा के दुश्मन है, आपस में जंग कर रहे हैं। इमाम ने कहा, इंसान तो है, तुम इस सौदे को रद्द कर दो। हाँ, अगर बनाना ही है तो तुम ज़रा बनाओ, खुद बना करके दो, मगर नेज़े और तलवार को मत बनाओ। तो यह है दीन की तालीम, यह है इस्लाम का दर्स। याद रखें कि आज आलमी ताकतें इस बात पर मुसिर हैं कि ईरान आइटम बम बना रहा है, हलाकत के असलहे बना रहा है। याद रखें कि वो बना सकते हैं, लेकिन तहारत नफ्स इस बात की इजाजत नहीं देती है, तज़किये नफ्स इस बात की इजाजत न देगा कि ये हलाकतों के असलहों को बनाए। सलवात भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद, जिसमें बेकसूर मारे जाएं, जो महाज़े जंग पर ना है वो मारे जाएं। तो इल्म के साथ साथ तज़किये नफ्स, तहारत नफ्स। और अजीजों, याद रखें कि तहारत के साथ अगर इल्म है तो वाक़ईन इंसान फिर उस मंजिल पर होता है कि पैगंबर कहते हैं कि हमारे उम्मत के उलमा अंबियाए बनी इसराइल जैसे हैं, अंबियाए बनी इसराइल के मिस्ल हैं। अजीजों, याद रखें, इल्म के लिए, तालीम के लिए एक तो तज़किया नफ्स है, तज़किया नफ्स के साथ साथ मुअल्लिम की सलाहियत, और मुअल्लिम की सलाहियत के साथ साथ खुद मुतअल्लिम के अंदर दर्स को हासिल करने की या अख्ज़ करने की सलाहियत हो। अगर मुअल्लिम बहुत ही बाकमाल हो लेकिन सीखने वाले के अंदर सीखने की सलाहियत नहीं पाई जाती है तो कभी मुअल्लिम का कमाल सामने नहीं आएगा। मुतअल्लिम है मगर नफ्स पाकीज़ा नहीं है, तब भी कमाल उभर करके नहीं आएगा। आप देखें, पैगंबर बाकमाल मुअल्लिम थे, लेकिन नबी करीम को बाकमाल मुतअल्लिम नहीं मिला। आप कहेंगे कैसी बात, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन वहां से इल्म लेकर के आए थे, मासूम यहां आकर के नहीं सीखता है। पैगंबर के साथ रहे लेकिन इल्म वहां से लेकर के आए थे, और अपने आलिम होने का ऐलान रोज अव्वल ही आगोश रसालत में कर चुके थे, लिहाजा इनको सीखने की जरूरत नहीं है। आइम्मा वहां से इल्म लेकर के आ रहे हैं। पैगंबर बाकमाल मुअल्लिम है लेकिन पैगंबर को कोई बाकमाल मुतअल्लिम नहीं मिला। किसको सिखाएं? कौन है? मिले मगर कोई 10वें दर्जे पर आकर के रुक गया, कोई 9वें दर्जे पर आकर के रुक गया, कोई 8वें दर्जे पर। यानी सबसे आगे जो आया, पैगंबर के असहाब में जो सबसे आगे
یا سب سے کمال کی آخری منزل پر جو پہنچا وہ جناب سلمان تھے. باقی سب ان سے نیچے ہیں. بحر لا ينزف، ایسا سمندر جو کبھی خشک ہونے والا نہیں ہے. یہ جناب سلمان فارسی کے لیے پیغمبر کہہ رہے ہیں. تو پیغمبر کو کوئی ایسا شاگرد نہیں ملا. اب آئیے امیر المومنین امام حسن اور امام حسین کو سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اب ایسا پاکیزہ نفس چاہیے، ایسا طاہر نفس چاہیے کہ جو نفس بھی پاکیزہ ہو اور اس کے اندر بھرپور صلاحیت ہو حصول علم کی. یعنی علی باکمال معلم ہیں تو عباس باکمال متعلم ہے. اور نفس کی طہارت اس منزل پر ہے کہ پہلی منزل یہ ہے کہ انسان حرام سے بچائے، واجبات پر عمل کرے. دوسری منزل یہ ہے کہ انسان مستحبات پر بھی عمل کرے اور مکروہات سے بھی اپنے آپ کو بچائے. اس کے بعد کی منزل یہ ہے کہ انسان ترک اولا سے بھی اپنے آپ کو بچائے. جناب عباس کہ آپ کردار کو دیکھیں کہ نفس کی کس طہارت کی منزل پر آپ فائز تھے کہ آپ کے دامن کردار پر ترک اولا کا کہیں دھبا بھی نظر نہیں آتا. ایسا پاکیزہ کردار. اب امام حسین اور ان کی عصمت میں فرق کیسے کیا جائے؟ امام حسین صاحب منصب منصوص من اللہ ہیں. جناب عباس وہاں تک نہیں پہنچ سکتے، مگر ان کا کردار اتنا پاکیزہ اور اتنا مقدس. ظرف میں بھرپور صلاحیت. اب اندازہ کیجئے عالم اسلام کے سب سے بڑے عالم اور مفسر کا نام ہے ابن عباس. ان کے متعلق کہا جاتا ہے کہ امت کے تمام علماء محدثین مفسرین کا علم ایک طرف ہے اور ابن عباس کا علم ایک طرف ہے. ابن عباس نے کس سے علم حاصل کیا تھا؟ مشہور روایت ہے کہ امیر المومنین ابن عباس کو بسم اللہ کی تفسیر بتا رہے ہیں. آپ تفسیر بیان کرتے جا رہے ہیں اور وقت گزرتا جا رہا ہے یہاں تک کہ دامن شب سمٹ گیا. آخر میں امیر المومنین نے یہ کہہ کر کے ختم کیا کہ جو پورے قرآن میں وہ سورہ الحمد میں ہے، جو سورہ الحمد میں ہے بسم اللہ میں، اور جو بسم اللہ میں ہے وہ بائے بسم اللہ میں ہے، اور میں بے کے نیچے کا نقطہ ہوں. تو ابن عباس کو کیا پڑھایا امیر المومنین نے؟ ساری رات کیا پڑھایا؟ بسم اللہ. ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے رسم بسم اللہ، کسی عالم سے بچے کی بسم اللہ کرا دی جائے. تو اس رخ سے اگر دیکھا جائے تو ابن عباس کی امیر المومنین نے بسم اللہ کرائی تھی. جس کی علی بسم اللہ کرا دے وہ امت کا سب سے بڑا عالم بن جائے. تو ذرا سوچئے وہ عباس کس علم کی منزل پر فائز ہوگا کہ جس کو امیر المومنین نے بسم اللہ نہیں بلکہ پورے قرآن کی تفسیر پڑھائی ہو. ان کا علم کس منزل پر. اور چنانچہ کیونکہ یہ باکمال، لہذا ہر صلاحیت کمال کی منزل پر. اور جب کمال کی منزل پر ہے تو کیوں نہ عباس کی ثنا ہو. یعنی ثنا عباس بزبان علی، ثنا عباس بزبان امام صادق، ثنا عباس بزبان امام زین العابدین. معصوم نے ثنا کی. عزیزوں یہ وہ ذات ہے کہ جس کی ثنا معصوم امام نے کی ہو، جس پر اپنے کمالات کا نقش امیر المومنین نے ابھارا ہو. ابھی کیا بہترین اشعار، یعنی موقع ہے مولانا ثنا عباس تابہ سرا کے ایصال ثواب کی مجلس کو، اور بہترین ثنا عباس جناب رضا مورانوی کر رہے تھے. اس سے بڑھ کر کے ثنا نہیں تھا. جناب عباس کی خصوصیات کو آپ دیکھیں کہ لشکر اسلام کا ایک معیار ہے
कि लश्कर इस्लाम का कायद कौन होगा। एक मौका था, पैगंबर इस्लाम ने एक लश्कर रवाना किया, लश्कर तैयार हुआ तो पैगंबर ने आलमदार का इंतखाब किया और बाकायदा इम्तिहान लिया। चुनांचे उसमें एक नौजवान था जिसने कहा, या रसूलल्लाह मुझे पूरा सूरह बकर याद है। तो इसके माने यह सूरह बकरा मुकम्मल हो चुका था और उसने कहा कि मुझे सूरह बकर याद है। पैगंबर ने लश्कर का अलमदार उसको बना दिया। बड़े बुजुर्ग जो थे उन्होंने एतराज किया, हम बुजुर्ग हमको छोड़ करके एक नौजवान को हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया। याद रखें कि अफजल अकबर होता है, अकबर अफजल नहीं होता है। जो अफजल है वो बड़ा कहलाएगा, जो बड़ा है वो अफजल नहीं कहलाएगा। नबी करीम ने जवाब दिया कि माहू सूरतुल बकर, उसके साथ सूरह बकर है। इसके माने ये है कि लश्कर इस्लामी का अलमदार वो होगा कि जिसका इल्म सबसे ज्यादा हो, सिपाहियों के इल्म से ज्यादा उसका इल्म हो, तो वो लश्कर का अलमदार होगा। जनाब अब्बास अगर किसी मामूली लश्कर के अलमदार होते तो कोई बात नहीं थी, लेकिन वो उस लश्कर के अलमदार हैं जिसमें हबीब जैसा फकीह है और बुरैर जैसा मुफस्सिर है, हिलाल जैसा मुहद्दिस है। तो इसके माने ये है कि लश्कर हुसैनी में जितने थे उनमें सबसे ज्यादा इल्म अगर किसी का था वो जनाब अब्बास का था, वरना इमाम हुसैन इनको अलमदार न बनाते। सलवात भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। ऐसा कमाल था तो ज़बान अब्बास से ज़बान मासूम से सनाए अब्बास हुई। अजीजों, और एक खास बात यह कि हमेशा याद रखें कि इंसान सिफत के जरिए से आप कभी मौसूफ तक नहीं पहुंचेंगे। कभी भी आप सिफत बोल करके मौसूफ तक नहीं पहुंच सकते। शायर, तो क्या आप शायर से अजमल साहब को समझेंगे, रजा साहब को समझेंगे या दीगर शुरा को? नहीं जहन जाएगा। बहुत से शायर हैं, आप शायर कहते रहिए। शुजा, बहादुर, आप कहते रहिए। बहुत से बहादुर हैं। आपने कहा मरजाए तकलीद, बहुत से मराजे हैं। आपने कहा फुकहा, बहुत से फुकहा हैं। कभी सिफत के जरिए से मौसूफ तक नहीं पहुंचा जा सकता है, लेकिन मौसूफ का जिक्र कीजिए, सिफत खुद ब खुद जहन में आ जाएगी। आपने जैसे कहा रजा साहब, इनकी शायरी समझ में आ गई। आपने जैसे ही कहा कि अजमल साहब, इनका कमाल सामने आ गया। आपने कहा आयतुल्लाह सिस्तानी, इनकी फ़क़ाहत, इनका इल्म उसूल सामने आ गया। आपने कहा आयतुल्लाह खुई, इनका इल्म रिजाल, इनके तमाम सिफात सामने आ गए। मौसूफ का जिक्र करते जाइए तो जितनी सिफत है वो सामने आती जाएगी। लेकिन अगर आप फकत सिफत का जिक्र करते रहें, सिफत का तस्करा करते रहें, तो आप कभी मौसूफ तक नहीं पहुंचेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ सलाहियत, ये सिर्फ और सिर्फ खुसूसियत जनाब अब्बास की है कि हम सिफत का तस्करा करते हैं, ज़हन खुद ब खुद मौसूफ तक पहुंचता है। आप बताइए वफा सिफत है या नहीं है? हमने वफा कहा, अब्बास जहन में आए। अलमदारी सिफत है या नहीं है? हमने अलमदार कहा, जनाब अब्बास जहन में आए। न जनाब अब्बास तनहा वफादार हैं, न तनहा अलमदार हैं। बड़े बड़े वफादार आलम इस्लाम में पैदा हुए, बड़े बड़े अलमदार पैदा हुए। जाफर तैयार भी अलमदार हैं, हैदर कर्रार भी अलमदार हैं, मौलाए कायनात की अलमदारी मशहूर है। लेकिन जब आप अलमदार कहेंगे तो जनाब अब्बास का तसव्वुर जहन में आएगा। ऐसे मासूम किरदारों के दरमियान अपने किरदार में इख्तिसास पैदा कर लेना, यह कमाल अली भी है, कमाल अब्बास भी है। सलवात भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद।
اگر یہ تعریف ہو رہی ہے تو یہ تعریف امیر المومنین کی بھی ہے، اس لیے کہ امیر المومنین معلم جناب عباس ہے، مربی جناب عباس ہے۔ عزیزوں، ایک عالم دین کے ایصال ثواب کی مجلس، نام ثنا عباس، یہ عالم دین عالم باعمل، حق گو، بے بات، اپنی بات پر قائم رہنے والا، اور یہ قائم رہنا بعنوان ضد نہیں بلکہ بعنوان استقامت۔ وہ کسی شخصیت سے نفرت نہیں کرتے تھے، بلکہ چاہتے تھے کہ اس کے عمل میں تبدیلی آ جائے، وہ حق کو قبول کر لے۔ ظاہر بات ہے قضاء اور قدر الہی کے فیصلوں کو ہم اور آپ نہیں سمجھ سکتے ہیں۔ خدا کو اتنی ہی خدمت لینا تھا، اپنی بارگاہ میں بلا لیا۔ وہ جوار معصومین میں ہے، پریشانی اور صدمہ رہ جانے والوں کے لیے ہے۔ لیکن اس بات کو یاد رکھیں کہ بارگاہ پروردگار میں سر تسلیم کے خم کر دینے سے اجر ملتا ہے، شکوہ کرنے سے مصیبت تو نہیں ٹلے گی مگر ملنے والا اجر ضرور ختم ہو جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بہرحال انسان اس دنیا میں آیا ہے، وہ ابتلا اور آزمائش مومن کے لیے ہے، لیکن صاحبان ایمان کا شعار یہ نہیں رہا ہے کہ وہ مصیبتوں کے ٹل جانے کی دعا کریں۔ نہیں، انہوں نے مصیبتوں کے ٹل جانے کی دعا نہیں کی ہے، بلکہ انہوں نے مصیبتوں کے مقابلے میں استقامت کی دعا کی ہے۔ ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا، پروردگارہ ہمارے اوپر صبر کو انڈیل دے اور ہم کو ان مصیبتوں کے مقابلے میں ثابت قدم رکھ۔ عزیزوں، باپ نے فرش عزا بچھائی ہے، بھائیوں نے فرش عزا بچھائی ہے، نام بھی جناب عباس سے منسوب۔ میں چاہتا ہوں کہ ذکر کروں، کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے لشکر کے علمدار کا۔ عزیزوں، جناب عباس واقعاً صبر کے کوہ گراں تھے، ایمان کے پہاڑ تھے۔ آپ دیکھیں کہ جناب عباس نے مدینے سے لے کر کے راہ کربلا میں کتنے صبر اور استقامت کا مظاہرہ کیا۔ نویں محرم آئی، فوجوں نے حملے کا ارادہ کیا۔ روایت یہ کہتی ہے کہ امام پر ہلکی سی غنودگی طاری ہوئی کہ امام نے گھوڑوں کے قدموں کی آہٹ کو سنا۔ معلوم یہ ہوا کہ لشکر قریب آ گیا ہے۔ آپ نے اپنے بھائی جناب عباس کو بلایا، اے میرے بھائی، آپ پر میری جان قربان ہو، آپ جائیں اور جا کر کے ان سے کہیں کہ جنگ روک دی جائے، آج کی رات میں عبادت الہی میں بسر کرنا چاہتا ہوں۔ میں کہوں گا مولا جنگ کرنا ہے تو عباس کو بھیجیے، جنگ روکنے کے لیے کسی بزرگ کو بھیجیے، ابن مظاہر کو بھیج دیجیے، ابن اوسجہ کو بھیج دیجیے، عباس کو نہ بھیجیے۔ نہیں، جناب عباس کو امام نے بھیجا اور
امام نے جس مقصد کو کے لیے بھیجا تھا جناب عباس اس مقصد میں کامیاب ہوئے۔ جنگ روکنے کے لیے جناب عباس کو بھیجنا اس بات کی دلیل ہے کہ امام حسین کو جناب عباس پر اعتبار و اعتماد تھا، یعنی اعتبار امام کا نام عباس۔ جناب عباس کی قوت کے اوپر خواہشات کا پہرا نہیں تھا، جذبات کا پہرا نہیں تھا۔ جناب عباس مرضی امام کے پابند تھے۔ عزیزوں، میں مکمل مصائب نہیں پڑھوں گا، صرف آپ کو متوجہ کرنا ہے۔ جب بچپنے سے یہ سنتا ہوا جوان ہوا، جس نے تلوار چلانا اس لیے سیکھا کہ کربلا میں امام حسین کی نصرت کرے، جس کی قوت کا اندازہ اس بات سے آپ لگائیں کہ محمد حنفیہ بھی امیر المومنین کے بیٹے ہیں، جن کے بازو میں اتنی قوت تھی، اتنی طاقت تھی کہ امیر المومنین نے ایک زرہ پر نشان لگایا کہ بیٹا محمد اس زرہ کو کاٹ کر کے لاؤ۔ آپ نے زرہ کو لیا اور ایسے پھاڑ دیا جیسے کپڑے کو پھاڑتے ہیں۔ یہ قوت تھی، لیکن اس کے باوجود تاریخ کہتی کہ محمد حنفیہ کی کوئی ہستی جناب عباس کے سامنے نہیں تھی۔ تو یہ سنتے ہوئے جوان ہوا، لیکن جب کربلا منعقد ہوئی ہے تو جناب عباس کو تلوار چلانے کا موقع نہیں ملا۔ تلوار چلائی میدان جنگ میں نہیں بلکہ زمین کے اوپر، کنویں کھودے، قوت بازو کو صرف کیا مگر کنواں کھودنے کے لیے تاکہ بچوں تک پانی پہنچ جائے۔ آغوش کے پالوں کے لاشیں لے کر کے آئے، کبھی بھانجوں کا لاشا، کبھی بھتیجے کی لاش کے ٹکڑے، کبھی اپنے جوان بھائیوں کے لاشیں۔ اور عزیزوں، روایت یہ کہتی ہے کہ جناب عباس کے فرزند بھی میدان کربلا میں شہید ہوئے۔ بیٹوں کا داغ بھی اٹھایا، لیکن اس کے باوجود صبر۔ آخر میں اجازت ملی تو مکمل جنگ کی اجازت نہیں ملی کہ میرے بھائی جا رہے ہو تو بچوں کے لیے پانی لے کر کے آؤ۔ جناب عباس مشکیزہ لے کر کے مقتل میں آئے، حملہ کیا، فوجوں کو دور بھگایا، فرات پر قبضہ کیا۔ قبضہ کرنے کے بعد مشکیزے کو بھرا، مشکیزے کو بھر کر کے چلے۔ عزیزوں، جناب عباس جب فرات کی طرف جا رہے تھے تو دشمن کامیاب نہیں ہوئے جناب عباس کے اوپر کہ ضرب لگاتے۔ جناب عباس نے بڑی خوش اسلوبی سے اپنا دفاع کیا، لیکن جب واپس پلٹ رہے تھے تو جناب عباس زخمی ہی نہیں ہوئے بلکہ آپ کے دونوں بازو کاٹ لیے گئے۔ چنانچہ کہنے والوں نے کہا کہ جس نے فن حرب علی سے سیکھا وہ میدان جنگ میں اتنا غافل کیسے ہو گیا کہ بازو کٹ گئے۔ عزیزوں، فرق پہچانے کہ جب مقتل کی طرف جا رہے تھے اس وقت صرف یہ تھا کہ فرات تک پہنچ جائے، لہذا کسی میں ہمت نہیں ہوئی کہ جناب عباس پر حملہ کر کے ضرب لگا سکے۔ لیکن جب واپس پلٹ رہے تھے اب مشق کی حفاظت کی ذمہ داری تھی۔ تیر لگتا ہے لگ جائے، نیزے لگتے ہیں لگ جائے، تلواریں زخمی کرتی ہیں زخمی کرنے، بازو قلم ہوتا ہے قلم ہو جائے، مگر یہ مشکیزہ سلامت رہے۔ بچے پیاسے ہیں، میں پانی کا وعدہ کر کے آیا ہوں، ان کے پانی لے کر کے آؤں گا۔ ارباب ازا داہنا بازو منقطع ہو گیا۔ جناب عباس نے شعر کہا، واللہ ان قطعتم یمینی انی احامی ابدا عن دینی، قسم خدا کی تم نے میرا داہنا بازو قطع کر دیا ہے، میں پھر بھی اپنے دین کی ہمیشہ حمایت کرتا رہوں گا۔ شعراء فرش عزا پر ہیں، ذرا سا سر میں درد ہوتا ہے تو فکر منتشر ہو جاتی ہے، شعر نہیں کہہ پاتے ہیں۔ عباس
اس شاعر اعظم کا نام ہے کہ بازو قلم ہو گئے جناب عباس دین کی حمایت میں شعر کہہ رہے ہیں. یہ بایاں بازو بھی قلم ہو گیا, دوسرا شعر جناب عباس نے کہہ دیا. اب علامہ سرائنی کہتے ہیں کہ کٹے ہوئے بازوؤں کی مدد سے ضمہو الی صدرہ, اپنے سینے سے لگا لیا. اب تیر انداز قریب آ گئے, انہوں نے تیر برسانا شروع کر دیا. پورا جسم مثل ساہی کے ہو گیا, مثل خار خشک ہو گیا. کوئی جگہ ایسی نہیں تھی کہ جہاں تیر پیوست نہیں ہوا تھا. اور باب ازا راوی کہتا ہے میں نے اتنا بہادر نہیں دیکھا کہ بازو قطع ہوا مگر فوجوں کے روکے نہ رکا, آگے بڑھتا جا رہا ہے. قدم وہاں رکے جہاں مشکیزہ چھد گیا, پانی بہ گیا, آس ٹوٹ گئی. اب ذرا جناب عباس کی مظلومیت کو آپ دیکھیں کہ چاروں طرف سے لشکر نے گھیر لیا ہے, بازو سلامت نہیں ہے. ایک جہاں پر آ کر کے شیر رک جاتا ہے. اب کوئی قریب سے آ کر کے نیزہ مارتا ہے, کوئی قریب سے آ کر کے تیر مارتا ہے. ایک شقی نے چند قدم کے فاصلے سے تیر آنکھ میں مارا, دوسرا تیر آ کر کے سینے میں لگا. سب سے نازک ترین حصہ جسم کا آنکھیں ہیں, معمولی ریزہ پڑ جائے تو فوراً ہاتھ سے آنکھوں کو ملنے لگ جاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ایک تیر آنکھ میں لگا, دوسرا تیر سینے میں لگا. اگر جناب عباس کے ہاتھ سلامت ہوتے نا تو ایک ہاتھ آنکھوں پر جاتے, دوسرا ہاتھ سینے پر جاتا. ہائے رے مظلومی, نہ یہ بازو سلامت ہے نہ وہ بازو سلامت ہے. ایسے میں گرزیا ہنی لگا, زمین پر آئے, آواز دی یا اخی ادرک اخاک, اے بھائی بھائی کی خبر لیجئے. امام حسین یہ کہتے ہوئے چلے الان انکسر ظہری, ہائے میری کمر شکستہ ہو گئی. میں بھائی ایاز سے کہوں گا کہ اپنے بھائی کا لاشا لے آئے نا, آپ نے دفن کر دیا نا, نامساعد حالات تھے. ذرا امام حسین کے قلب سے پوچھئے کہ بھائی کا لاشا ترائی کے کنارے چھوڑ دیا. جناب عباس نے وصیت کی تھی اے میرا آقا میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جائیے گا, وجہ شاید یہ ہو کہ میرا لاشا توڑ جائے گا, لیکن جب میرا آقا اس زمین پر آئے گا شہید ہوگا تو کون ہے جو میرے بھائی بھیا کے جنازے کو خیمے تک لے جا کر کے پہنچائے گا. لہذا جناب عباس نے وصیت کی کہ یہیں پر میرے لاشے کو رہنے دیجئے. امام مظلوم علن لے کر کے آئے, اہل حرم نے آ کر کے چاروں طرف سے حصار کر لیا. جناب سکینہ عرض کرتے ہیں اے بابا میرے چچا عباس کہاں گئے, حل یجاہد, کیا ابھی وہ جہاد کر رہے ہیں؟ امام فرماتے ہیں اے بیٹی تمہارا چچا شہید ہو گیا ہے, تمہارا چچا مارا گیا. میں نے کتاب میں تو نہیں دیکھا لیکن سنا ہے اور قابل اعتماد عالم سے سنا کہ امام حسین نے ایک عجب فقرہ کہا, اے میری بہن زینب میرا بھائی عباس مارا گیا, میرا بھائی عباس قتل کر دیا گیا, مظلومیت کے ساتھ مارا گیا. کتنے ایسے ہیں لشکر عزیز میں کہ جو مجھے جانتے ہیں, جو مجھے پہچانتے ہیں, کوئی ایسا نہ تھا جو آگے بڑھ کے کہتا اے حسین عباس کا پرسہ قبول کر لو, جنگ اپنی جگہ ہے, تمہارا علمدار مارا گیا, اے میری بہن میرا بھائی مارا گیا, مجھے تعزیت پیش کرو. کسی نے مجھے تعزیت پیش نہیں کیا, کسی نے مجھے تسلیت نہیں پیش کیے. سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہم افعل بنا ما انت اہل ولا تفعل بنا ما نحن اہل بجاہ محمد و آلہ الطاہرین. آپ حضرات سے التماس ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور سورہ توحید کی تلاوت کر کے مرحوم مولانا ثنا عباس قال اللہ مقامہ ابن سید زہیر عباس صاحب کے نام پڑھ کر ایصال فرما دیں.
عجل فرجهم